أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون، فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين. صلوات. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات. برادران عزیز، برادران حسینی، برادران ایمانی، برادران اسلامی، برادران انسانی، ذکر محمد و آل محمد سننے کے لیے کم از کم شرط انسان ہونے کی ہے. کم از کم شرط انسان ہونے کی، جو انسانیت کے درجے سے بھی گر گئے ہوں انہیں تو ہم خطاب بھی نہیں کر سکتے. یہ ذکر مقدس وہ ذکر ہے جس کے قائم رہنے کی ضمانت پروردگار نے، بنص قرآن سورہ مبارکہ انشراح: بسم اللہ الرحمن الرحیم، الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. اے حبیب، ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کی خاطر سے بلند کیا. ذکر محمد و آل محمد کی بلندی اور استمرار کی ضمانت یہ آیت ہے. یہ ذکر جو بلند ہے، اس ذکر کے مقابلے میں جو بھی آئے گا اس کا وجود خطرے میں پڑ جائے گا، یہ ذکر خطرے میں نہیں پڑے گا. پروردگار آپ تمام حضرات کو اپنی خاص حفظ و امان میں رکھے، اور آپ سے ہم سے اس عبادت عزا کو قبول فرمائے. اس ذکر مقدس میں
اس وسیلے سے اس ظرف ذکر میں کتنے موضوعات سموئے ہوئے ہیں، کتنے عناوین سمائے ہوئے ہیں اس ذکر مقدس میں، توحید سے لے کر، نبوت سے لے کر، آخرت سے لے کر، ذکر عصمت سے لے کر ذکر انسان تک، انسان اور انسان کے ماحول میں جو کچھ عالم ہستی ہے وہ سب اس ذکر مقدس کے اندر کسی نہ کسی عنوان سے آ جاتا ہے اور اس پر روشنی پڑتی ہے، ایسی روشنی کہ ہر ہر گوشہ وجود تابناک ہو جاتا ہے، نمایاں ہو جاتا ہے۔ یہ تین مجلسیں آپ حضرات کے علم میں ہیں کہ یہ مجلسیں ہوتی ہیں حضرت سید سجاد زین العابدین علی ابن الحسین علیہ الصلاۃ والسلام کی یاد میں۔ کسی معصوم کی زندگی کو، کسی معصوم کی سیرت کو سمجھنے کے لیے بھی مقدمات درکار ہوتے ہیں۔ ہر شخص حیات معصوم کو سمجھنے کی اہلیت نہیں رکھتا۔ یہ تو ایک فیضان جاری ہے جو ممبر سے اور مجالس عزا کے سلسلے سے جاری ہے اور اس میں ذکر معصوم ہوتا رہتا ہے، اور جو افراد اس ذکر کو سنتے رہتے ہیں، اس فضائے مجلس میں پرورش پاتے ہیں، پروان چڑھتے ہیں، وہ اتنے مانوس ہو جاتے ہیں ذکر معصوم سے کہ کسی غیر معصوم کا ذکر ان کی طبیعت پہ بار ہو جاتا ہے۔ یہ کم سعادت نہیں ہے، یہ خود کم سعادت نہیں ہے، بہت بڑی سعادت ہے، بہت بڑی سعادت ہے۔ ہم خطا کار ہیں، ہم گناہگار ہیں، ہم خاطی ہیں، ہم خاکی ہیں، لیکن اتنا تو ہے، ہمارا مزاج ایسا تو ہے کہ ہم کسی غیر معصوم کا تذکرہ نہ کرنا چاہتے ہیں نہ سننا چاہتے ہیں۔ یہ کم سعادت نہیں ہے۔ نہ جانے وہ کیسے ہیں جن کی طبیعتوں پہ، جن کے مزاجوں پہ، جن کے ذوق سماعت پر معصوموں کے تذکرے گرا گزرتے ہیں، جائے حیرت ہے یا نہیں، جائے حیرت ہے یا نہیں، کسی کی طبیعت پہ معصوموں کا تذکرہ گرا گزرے۔ اللہ اکبر۔ ظالم سے کہا اجر رسالت کی توقع، پودے ہی نہ نکلیں گے اگر بیج سکے۔ ایک صلوات پڑھ دیجیے۔ بہرحال میں آپ کو کچھ دیر ان مقدمات سے گزارنا چاہتا ہوں جن مقدمات سے گزرنے کے بعد سیرت معصوم سمجھنے کے قابل ہوتا ہے ذہن بشری۔ اور اسی ضمن میں بہت سے موضوعات اور آ جائیں گے ضمنی طور پر۔ آپ چاہیں تو ان تین مجالس کا عنوان یہ سمجھیں کہ بشریت اور سیرت معصوم۔ پہلے ہم بشریت کا جائزہ لیں، انسانیت کا جائزہ لیں، اور اس کے بعد سیرت معصوم کو درک و دریافت کرنے کی کوشش کریں، دیکھیں وہ کون سی سیرت ہوتی ہے جسے سیرت معصوم کہتے ہیں۔ پروردگار عالم نے خود انسان کو جس منزل پر خلق فرمایا ہے وہ منزل بہت بلند ہے، بہت رفیع ہے، بہت بلند، بسا بلند۔ قرآن مجید میں متعدد مقامات پر انسان کی عظمت کا تذکرہ کیا ہے خالق انسان نے، متعدد مقامات پر۔ البتہ یہ ذہن عالی میں رہے
کہ قرآن مجید کا موضوع انسان نہیں ہے۔ بعض مفسرین نے یہ سوال قائم کیا ہے، مجھے یاد ہے اچھی طرح سے یہ حوالہ، کہ محدث مفسر بزرگوار مولانا ابو الاعلاء مودودی نے تفہیم القرآن میں، اس کے پیش لفظ میں یا مقدمے میں، یہ عنوان قائم کیا ہے کہ قرآن مجید ایک کتاب ہے تو اس کتاب کا کوئی نہ کوئی موضوع ہوگا بنیادی۔ اور اس سوال کو قائم کرنے کے بعد انہوں نے جواب دیا ہے کہ اس کا موضوع ہے انسان۔ میں پہلے بھی گزارش کر چکا ہوں، پھر گزارش کر رہا ہوں اور ہمیشہ یاد دلاتا رہوں گا، قرآن مجید کا موضوع انسان نہیں ہے، قرآن مجید کا موضوع ہے توحید۔ اصل میں جس زمانے میں وہ کتاب لکھی گئی، اس زمانے میں ایگزسٹینشیلزم کا زور تھا، ایک لٹریری موومنٹ تھی، جدیدیت کا دور دورہ تھا، ایگزسٹینشیلزم کا غلغلہ تھا، جس میں انسان کو مرکزی حیثیت دی گئی تھی اور انسان کی معنویت یا لا معنویت پہ بہت بحثیں ہو رہی تھیں۔ اس لیے اس وقت بہت سے علماء نے اس طرح کی تحریریں لکھیں ان تحریکوں سے متاثر ہو کر، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ قرآن مجید کا موضوع انسان نہیں ہے، قرآن مجید کا موضوع ہے توحید۔ اس میں متعدد مقامات پر انسانوں کا تذکرہ ہے، اسی طرح جس طرح کے پہاڑوں کا تذکرہ ہے، زمین کا تذکرہ ہے، آسمانوں کا تذکرہ ہے، ہر چیز کا تذکرہ ہے، انسان کا بھی تذکرہ ہے، تمام کائنات کا تذکرہ ہے قرآن مجید میں، انسان کا بھی تذکرہ ہے، ورنہ موضوع اساسی توحید ہے۔ اسے کبھی فراموش نہ کیجیے گا، کوئی فراموش کرے تو کرے، مگر سلسلہ اعضا سے وابستہ افراد ہرگز فراموش نہ کریں۔ اب قرآن مجید نے توحید سے وابستہ رکھنے کے لیے انسان کو، اور انسان کو توحید کی روشنی میں سفر ارتقاء طے کرنے کے لیے جو ہدایتیں دی ہیں، قرآن اس کا مجموعہ ہے۔ یہاں پر یہ سورہ مبارک ہے، تین وہ سورہ ہے جس میں انسان کی خلقت کا بیان ہے۔ بظاہر کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہاں بھی موضوع انسان ہے، مگر ایسا نہیں ہے۔ موضوع اس میں بھی انسان نہیں ہے، موضوع توحید ہی ہے۔ آخری دو آیتیں کیا ہیں؟ فما یکذبک بعد بالدین الیس اللہ باحکم الحاکمین۔ یہ دو آیتیں اگر اچھی طرح سمجھ لی جائیں تو پورے سورے کا موضوع سمجھ میں آ جائے گا کہ کیا ہے۔ انسان کو اس کی خلقت یاد دلائی گئی ہے، لیکن ہاں، جہاں جہاں قرآن مجید نے انسان کو اس کی خلقت یاد دلائی ہے، وہ بھی اہم مقامات ہیں۔ ظاہر ہے قرآن مجید کا ہر مقام اہم ہے، اور کس جاہ و جلال سے، کس پرشکوہ انداز سے تذکرہ ہے قرآن مجید میں، قسمیں کھا کر بیان کر رہا ہے پروردگار۔ ہم آپ قسم کھائیں تب بھی بات اہم ہو جاتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالی قسم کھا کر کوئی بات کہہ رہا ہے، وہ بھی ایک قسم نہیں۔ اس سورے میں کم سے کم چار قسمیں ہیں، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، چار قسمیں۔ اس کے بعد کہا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم۔ اب قسم کیوں کھاتا ہے پروردگار؟ ظاہر مفسرین کے درمیان تو کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے جس پہ اختلاف نہ ہو، لیکن میں اس بحث کو ابھی چھیڑنا نہیں چاہتا۔ اتنی بات اجمالاً سب پہ ظاہر ہے، واضح ہے کہ قسم کھائی جاتی ہے وہاں جہاں موضوع اہم ہو۔ سادہ سی بات ہے، اللہ نے کیوں قسم کھائی؟ اللہ نے اس چیز کی قسم کیوں کھائی؟ اس مقام پر اس چیز کی قسم کیوں کھائی؟ اس لفظ تین سے کیا مراد ہے؟ لفظ زیتون سے کیا مراد ہے؟ تمام پھلوں میں انہی دو کو کیوں منتخب فرمایا؟
یہ سب سوالات معمولی نہیں ہیں، ان تمام سوالات کو حل کرنے کے لیے سفر ذہنی جاری رہنا چاہیے، مگر ایک مجلس میں یا دو تین مجلسوں میں ضروری نہیں ہے کہ تمام سوالات حل ہو جائیں، اس لیے میں اکثر سوالات چھوڑ کر آگے بڑھ جاتا ہوں۔ اجمالاً اتنا یہاں پر سمجھ میں آتا ہے غور کرنے کے بعد کہ اولاً موضوع اہم ہے، اس لیے قسم کھائی گئی۔ ثانیاً چار چیزوں کی جو قسم کھائی گئی اس میں دو چیزیں ایسی ہیں جو غذا جسمانی سے تعلق رکھتی ہیں، دو چیزیں ایسی ہیں جو غذا روحانی سے تعلق رکھتی ہیں، تینوں زیتون پھل ہیں اگر ان کی ظاہری تفسیر ہی قبول کر لی جائے، تینوں زیتون پھل ہیں۔ اور طور سینین کیا ہے؟ طور سینین کی قسم کیوں کھائی گئی؟ طور سینا کی قسم اس لیے کھائی گئی کہ پروردگار عالم سے جناب موسیٰ کلیم اللہ کو وہیں گفتگو کا شرف حاصل ہوا تھا، وحی الہی جہاں جناب موسیٰ پر نازل ہوئی تھی وہ جگہ ہے طور سینا، اور جہاں نبوت ختم ہوئی وہ جگہ ہے البلد الامین یعنی مکہ مکرمہ۔ تو طور سینا اور مکہ مکرمہ کا حوالہ اس لیے آیا ہے کہ یہ دو مقامات وہ ہیں کہ جہاں وحی الہی نازل ہوئی۔ یہ تین اور زیتون اگر ان کی ظاہری ہی تفسیر قبول کی جائے تو یہ پھل ہیں، یعنی یہ علامت ہے غذا جسمانی کی۔ طور سینا اور بلد امین یہ علامت ہے غذا روحانی کی۔ پروردگار دو غذا جسمانی اور دو غذا روحانی کے ریفرنس دے کر کہہ رہا ہے دیکھو ہم نے انسان کو کس توازن کے ساتھ خلق کیا ہے، توازن۔ احسن تقویم ایک ایسی ترکیب ہے جس کا ترجمہ آسان نہیں ہے، البتہ تھوڑی دیر کے لیے اس وقت میں جن لفظوں میں ترجمہ کر رہا ہوں اسے قبول کر لیجئے۔ گویا پروردگار فرما رہا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے بے شک انسان کو بہترین اٹھان کے ساتھ پیدا کیا ہے۔ اٹھان کا لفظ میں نے کیوں رکھا ہے اس کی میں لغوی توجیہ بھی پیش کر سکتا ہوں، لیکن ظاہر ہے کہ اس مجمع پر لغوی بحثوں کا بار ابھی نہیں ڈالنا چاہتا۔ تقویم، احسن تقویم، بہترین اٹھان، انسان کی اٹھان واقعاً بہترین اٹھان ہے۔ اب ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں، اسے ہدیتاً محفوظ رکھیے گا ذہنوں میں اور اپنے وجود کی اصالت کو محفوظ رکھنے کی کوشش کیجئے گا، اس اصالت پر اگر کوئی غبار آ گیا ہے تو اسے صاف کرنے کی کوشش کیجئے گا۔ پروردگار عالم نے تو ہر انسان کو معصوم پیدا کیا ہے، اس دنیا میں آ کر انسان اپنے سوء انتخاب سے، اپنے غلط انتخاب سے، اپنے غلط طریقہ کار سے، اپنے سوء اختیار سے، اپنے اختیار کے غلط استعمال سے، اپنے ارادے کے غلط استعمال سے، اپنی قوتوں اور صلاحیتوں کے غلط استعمال سے گناہگار اور خطا کار ہو جاتا ہے، ورنہ بنیادی طور پر انسان پیدائشی طور پر معصوم ہے۔ اللہ نے انسان کو معصوم پیدا کیا ہے اور اللہ کا ہدف یہ ہے کہ انسانی معاشرہ معصوم رہے۔ اللہ کا مقصد کیا ہے؟ اتنے نبی کس لیے بھیجے؟ نبی کس لیے بھیجے اللہ نے؟ معصوم کس لیے بھیجے؟ آپ ائمہ کو اگر معصوم نہیں مانتے، ایک گروہ اگر ائمہ کو معصوم نہیں مانتا، میں تھوڑی دیر کے لیے تنزل کر رہا ہوں، میں کہتا ہوں نبیوں کے عصمت کے قائل ہیں یا نہیں؟ نبیوں کو معصوم، نبیوں کو اللہ نے کیوں بھیجا؟
کیا پیغام دے کر بھیجا؟ اصول دین کس لیے بھیجے؟ فروع دین کس لیے بتائے؟ شریعت کس لیے نازل کی؟ قوانین کس لیے سکھائے؟ آداب و اخلاق کی تعلیم کس لیے دی؟ اسی لیے تو کہ انسان خطاکار نہ بنے۔ خطاکار کے مقابلے میں کیا ہے؟ انسان کو معصوم ہونا چاہیے، بے خطا ہونا چاہیے۔ لغوی اعتبار سے معصوم یعنی جو خطاکار نہ ہو۔ یہاں پر ٹھہر کر ایک جملے پہ تبصرہ کرنا ضروری محسوس کرتا ہوں۔ ایک صاحب تھے جو اب اس دنیا میں نہیں رہے، اپنی منزل تک پہنچ چکے ہیں۔ وہ کہا کرتے تھے اکثر کہ اسلام کو سب سے زیادہ جس نظریے نے نقصان پہنچایا ہے وہ عصمت کا نظریہ ہے۔ توجہ ہے؟ اور ان کے جواب میں میں یہ عرض کر چکا ہوں اسی لاہور میں کہ کیا فرما رہے ہیں، اسلام کو عصمت کے نظریے نے نقصان نہیں پہنچایا ہے، اسلام کو سب سے زیادہ جس نظریے نے نقصان پہنچایا وہ یہ ہے کہ خطاکار اور بے خطا دونوں برابر۔ معصوم غیر معصوم برابر، قاتل مقتول برابر، غاصب اور جس کا مال غصب کیا جائے سب برابر، ظالم مظلوم سب برابر۔ اس برابری کے نظریے نے اسلام کو برابر کر کے رکھ دیا۔ اس نظریے نے اسلام کو نقصان پہنچایا ہے سب سے زیادہ، اسلام کو بھی اور مسلمان تہذیب کو بھی، مسلم ثقافت کو بھی، مسلم فرہنگ کو بھی، مسلم تاریخ کو بھی۔ ویسے تو اسلام آبرومند تھا، آبرومند ہے، آبرومند رہے گا، لیکن آج کے سیاسی پس منظر کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ آج اگر اسلام پر اعتراضات ہو رہے ہیں اور نعوذ باللہ اسلام بے آبرو نظر آ رہا ہے یا مسلمان ذلیل ہو رہا ہے عالمی منظرنامے میں، تو وہ صرف اس نظریے کی دین ہے۔ خدا نے قرآن نازل کیا، اس سے پہلے کتابیں نازل فرمائیں، صحیفے نازل کیے، انبیاء بھیجے، اوصیاء مقرر کیے، ائمہ بھیجے، اولیاء مقرر فرمائے، تاکہ انسان غلط کار اور نیکوکار میں فرق پیدا کرے۔ آپ نے پورا نظریہ پیدا کر دیا کہ سب برابر۔ کس نظریے نے اسلام کو نقصان پہنچایا ہے؟ صرف 12 اماموں کی عصمت قبول نہ کرنے کے لیے کیا کیا خرافاتی نظریے گڑھے گئے، بے سروپا، نہ جس میں کوئی منطق، نہ فلسفہ، نہ وحی سے تائید، نہ حدیث سے تائید۔ نظریے نہیں، خرافات ہیں۔ آپ الزام نہ دیجئے گا کہ میں بعض ایسے الفاظ استعمال کر لیتا ہوں جو متانت منبر کے خلاف ہے۔ لفظ خرافات بہت مقدس لفظ ہے، اس لیے کہ علامہ اقبال نے بھی استعمال فرمایا ہے، یہ امت خرافات میں کھو گئی۔ آپ کے شہر کے شاعر تھے، اتنا تو لحاظ کیجئے گا۔ علامہ اقبال نے فرمایا ہے نا، یہ امت خرافات میں کھو گئی۔ کیا کیا خرافی نظریے پیدا کیے گئے صرف 12 اماموں کی عصمت کو رد کرنے کے لیے۔ یہ عصمت کا ادارہ کھٹکتا رہا نگاہوں میں۔ اب منطق و فلسفے کا سہارا لیں اور الجھی ہوئی ٹرمینالوجی استعمال کریں تو بہت کچھ کہہ سکتے ہیں، لیکن سادہ سی بات جو بچے بھی سمجھ لیں، جوان بھی سمجھ لیں اور عام آدمی بھی سمجھ لے، عرض کر رہا ہوں، دیکھیے، کوئی باکردار انسان
کسی با کردار کی نظر میں نہیں کھٹکتا، بس اب اس کے بعد میرے کچھ کہنے کی ضرورت بھی نہیں، یہی ایک جملہ کافی ہے۔ کیا کھٹک رہا ہے؟ عصمت کا نظریہ۔ کون کھٹک رہے ہیں؟ معصوم کردار۔ کون کھٹک رہے ہیں؟ کس کی عصمت میں شبہ ہے جو آغوش مصطفیٰ میں پلے؟ کس کی عصمت میں شبہ ہے جنہوں نے لعاب دہان پیغمبر سے پرورش پائی، جنہوں نے 40-40 برس تک شراب پی، بتوں کو سجدہ کیا، نہ جانے لات و حبل و عزا کے بھجن گاتے رہے، ان کی کردار کی عظمت کے قصیدے پڑھے جاتے ہیں اور رسول کی آغوش میں پروان چڑھنے والوں کی کردار کے لیے کہا جاتا ہے یہ معصوم نہیں ہے؟ علی معصوم نہیں ہیں؟ ایک بزرگوار تو چلے گئے، ایک صاحب موجود ہیں جو اکثر مولا علی کی مدح کر کے اپنا قد بلند کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر یاد رکھیے آج کے بعد سے ایک جملہ یاد رکھیے گا، علی کو اپنی بلندی کے لیے یا محمد اور آل محمد کو اپنی بلندی کے لیے کسی پست ریفرنس کی ضرورت نہیں ہے۔ کسی پست ریفرنس کی ضرورت نہیں ہے۔ لوگ علی کا ذکر کر کے اپنا قد بلند کرتے ہیں، ایک طرف قصیدے پڑھتے ہیں، دوسری طرف کہتے ہیں علی معصوم نہیں ہے۔ اگر علی معصوم نہیں ہے تو دنیا میں کون معصوم ہے؟ علی کی عصمت پر پورا قرآن گواہ ہے، علی کی عصمت پر مقام ختم نبوت گواہ ہے، علی کی عصمت پر پیغمبر کے ارشادات گواہ ہیں، علی کی عصمت پر پوری تاریخ گواہ ہے۔ سادہ سی دلیلیں آپ کو آپ نے سنی ہیں، دوسرے خطبہ سے بھی سنی ہوں گی، دوسرے علماء سے بھی سنی ہوں گی، میری زبان سے بھی سن لیجئے۔ یہ وہ قند مکرر ہے جس کی شیرینی کبھی کم نہیں ہوتی، پیغمبر جس کے لیے فرمائیں، مشہور حدیثیں ہیں، میں وہ حدیثیں صرف دہرا رہا ہوں، یاد دلا رہا ہوں کہ جس میں ایک لفظ بھی گنجلک نہیں ہے، بوجھل نہیں ہے، ثقیل نہیں ہے، غریب نہیں ہے۔ قرآن کا لفظ ہر مسلمان کی زبان پر ہے، حق کا لفظ ہر مسلمان کی زبان پر ہے، بس یہی دو لفظ رہیں، اور تیسرا لفظ جس کی زبان پر ہے وہ سعادت مند، جس کی زبان پر نہیں ہے اس کی شقاوتوں کا اندازہ ہم نہیں کر سکتے۔ بس یہ تین الفاظ یاد رکھیں، قرآن، حق، علی۔ قرآن، حق، علی، تین لفظ یاد رکھیں۔ یہ تین لفظ دیکھنے کے لیے کسی ڈکشنری کو اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پیغمبر نے فرمایا القرآن مع علی وعلی مع القرآن، علی مع القرآن والقرآن مع علی، علی قرآن کے ساتھ ہیں، قرآن علی کے ساتھ۔ پیغمبر نے فرمایا الحق مع علی وعلی مع الحق،
یا علی مع الحق والحق مع علی، یہ حدیثیں پیغمبر کی ہیں اور تمام محدثین نے نقل کیا ہیں. اگر صرف ایک بات پیغم علی خود کہتے کہ میں قرآن کے ساتھ ہوں، میں حق کے ساتھ ہوں، تو ان کی عصمت پہ دلیل نہیں تھی. کیوں؟ ہر شخص، ہم میں سے ہر شخص کہتا ہم تو حق کے ساتھ ہیں، چاہے وہ مجسم باطل کا ساتھ دے رہے ہوں، مگر کہتے یہی ہیں ہم تو حق کے ساتھ ہیں. آپ کی چھوٹی سے چھوٹی اسٹریٹ سے لے کر بڑے سے بڑے پارلیمنٹ تک، دنیا کے بڑے سے بڑے عیار بھی یہی کہتے ہوئے نظر آتے ہیں ہم تو حق کے ساتھ ہیں. دنیا کا ہر آدمی، ہر آدمی، یہاں اسلام کا دائرہ نہیں ہے، ہر آدمی کہتا ہے ہم تو حق کے ساتھ ہیں. ہم اپنے ملک میں سنتے رہتے ہیں، ہمارے ملک میں ظاہر ہے کہ غیر مسلم اکثریت ہے، وہ سب اہل قرآن نہیں ہیں، وہ سب کلمہ گو نہیں ہیں، پارلیمنٹ میں ایک سے ایک تشریف لاتے ہیں، اور جب الیکشن کا موقع ہوتا ہے تو آنے کے بعد سب کہتے ہیں ہم حق کے ساتھ ہیں. یہ حق جو ہے نا، حق، لفظ حق، اب یہ بار بار کا میرا ہی سنایا ہوا شعر ہے مگر پھر زبان پہ آ رہا ہے، کیا کروں. یہ حق کا تصور مسلمانوں تک محدود تھوڑی ہے. خدا کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے نواب افسر لکھنوی کو، جنہوں نے فرمایا ہر ایک ذہن میں ہے کچھ نہ کچھ تصور حق. ہر ایک ذہن میں ہے کچھ نہ کچھ تصور حق. ہم اس تصور حق کو حسین کہتے ہیں. جزاکم اللہ، جزاکم اللہ. جوانوں، عزیزوں، یاد رکھنا یہ لبیک یا حسین جو کہہ رہے ہیں نا، آج ہی کی مجلس میں انشاءاللہ اختتام مجلس تک کوشش کروں گا کہ ایک روایت سناؤں، اور تب پتہ چلے گا کہ یہ لبیک یا حسین کہنے والوں کی عظمت کیا ہے. کاش وہ ذہن سے نکل نہ جائے، اس لیے کہ میری تقریر جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے کہ اپنے انداز سے آگے بڑھتی ہے. یہ جو آواز آ رہی نا لبیک یا حسین، اصالت حسب و نسب کی آواز ہے. یہ تمہاری فطرتوں میں نہفتہ عصمت کی آواز ہے. تمہاری فطرتوں میں پوشیدہ معصومیت کی آواز ہے، عصمت کی آواز ہے، وہ فطری عصمت جس پر اللہ نے تمہیں خلق کیا ہے. بہرحال بات ایک ترتیب سے آگے بڑھے، تو میں عرض کر رہا تھا کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام، یا یہ امام حسن مجتبیٰ، امام حسین سید الشہداء، امام زین العابدین سید الساجدین، یا جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، یا ان کی ذریت سے، ذریت حسین سے ہونے والے ائمہ، ان کی عصمت پر بے شمار دلیلیں ہیں، بشرطے کہ انسان کا آئینہ دل آئینہ ہو. پہلے سے تعصب کا غبار نہ ہو، عداوت کی کدورت نہ ہو. قرآن مجید سے بھی دلیلیں ہیں، حدیث سے بھی دلیلیں ہیں. اب بے اختیار مجھے اپنا ایک جملہ اور دہرانے کا دل چاہ رہا ہے، پہلے تو نہیں عرض کیا تھا، ابھی حیدرآباد سندھ میں کہہ کے آیا ہوں، میرا خود اپنا جملہ میرے ذہن میں گونج رہا ہے. میں جو کہہ رہا ہوں نا، قرآن سے بھی دلیلیں ہیں، قرآن سے دلیلیں ہیں.
قرآن مجید کے متعلق تاریخ میں ایک جملہ لکھا ہوا ہے کسی کا، کسی کہنے والے نے کہا تھا کہ حسبنا کتاب اللہ، ہمارے لیے کتاب خدا کافی ہے۔ میں نے اس تعلق سے ایک جملہ ابھی عرض کیا ہے، میں نے کہا خدا کی قسم کتاب خدا کافی ہے، محمد کی قسم کتاب خدا کافی ہے، اس قرآن کی قسم قرآن کافی ہے، مگر محبت کے ساتھ، عداوت کے ساتھ نہیں۔ محبت کے ساتھ، مودت کے ساتھ، عشق الہی کے ساتھ، عشق خدا اور مودت محمد و آل محمد، اگر یہ ہے تو قرآن کافی ہے، اور اگر عداوت ہے۔ اچھا یہ جملہ حیدرآباد میں رہ گیا تھا تو یہاں کہہ دوں، پھر بھی قرآن کافی ہے جہنم میں ڈھکیلنے کے لیے۔ جہنم میں پہنچانے کے لیے قرآن کافی ہے، اگر عشق خدا نہیں ہے، اگر محمد اور آل محمد سے مودت نہیں ہے، تو بھی قرآن کافی ہے جہنم میں پہنچانے کے لیے۔ قرآن کھڑا ہو کر کہے گا یہ، اس کا دل محبت سے خالی ہے، اسے جہنم میں ڈالو، یہ اہل محبت ہے، اسے جنت میں بھیجو۔ قرآن کہے گا، قرآن خود قرآن کہے گا۔ بہرحال قرآن سے دلائل موجود ہیں عصمت ائمہ پر، حدیث سے دلائل موجود ہیں عصمت ائمہ پر، اور اگر قرآن و حدیث سے قطع نظر کر لیا جائے اور صرف تاریخ کو پڑھا جائے بے تعصبی کے ساتھ، تو تاریخ گواہ ہے ان کی عصمت پر۔ لیکن اس بنیادی مسئلے کو حل کرنے کے لیے جو تمہید میں نے قائم کی ہے وہ ذہن میں رہے، یہ قرآنی تمہید ہے۔ قرآن نے انسان کو خطاکار پیدا کیا ہے یا معصوم؟ خالق نے انسان کو خطاکار پیدا کیا ہے یا معصوم؟ قرآن کیا بیان دیتا ہے؟ کیا آپ بائبل کے بیان کے پابند ہیں؟ تحریف شدہ بائبل، تحریف شدہ تورات، تحریف شدہ صحف انبیاء، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ ہر انسان جو ہے گناہ آدم اس کے ورثے میں چل رہا ہے، نعوذ باللہ، اولاً آدم کو گناہگار ماننا اور پھر گناہ آدم کو ورثے میں ہر فرد بشر کے قرار دینا، یہ آدم کے ساتھ تو گستاخی ہی ہے، رب اکبر کے ساتھ گستاخی ہے، خدا کو ظالم قرار دینا ہے۔ خدا عادل ہے، خدا رحیم ہے، خدا رؤوف ہے، خدا کریم ہے، ایک کریم خدا، ایک رحیم خدا، ایک رؤوف خدا، ایک رحمان خدا، ایک عادل خدا، وہ کسی ایک فرد کے گناہ کو اس کی تمام ذریت میں کیسے تقسیم کر سکتا ہے؟ وہ خدا وہ ہے جس نے قرآن مجید میں کہا ہے کہ لا تزر وازرۃ وزر اخرى، کوئی ایک فرد بھی کسی دوسرے فرد کے گناہ کا ذمہ دار نہیں ہوگا، کسی کے گناہ کا بوجھ کسی اور کے اوپر نہیں ڈالا جائے گا، یہ ہے عدل الہی۔ تو یہ نظریہ زیر غور لانے کے قابل بھی نہیں ہے کہ انسان بنیادی طور پر، پیدائشی طور پر گناہگار ہے، ہرگز نہیں۔ وہ رب کریم، وہ رب رحیم، وہ رب رؤوف، وہ رب رحمان، اس نے انسان کو خلق کیا ہے احسن تقویم میں، بہترین اندازے کے ساتھ، بہترین اٹھان کے ساتھ، بہترین سانچے میں، جسم دیا تو معتدل دیا، روح دی تو معتدل و متوازن دی، نفس دیا تو معتدل و متوازن دیا۔ اس دنیا میں انسان پیدا ہوتا ہے تو بے خطا، پھر اس دنیا میں پیدا کرنے کے بعد ہدایت کا سلسلہ رکھا، باطن انسان میں، باطن انسان میں عقل رکھی تاکہ عقل اسے محور پر
باندھے رہے. یہ باندھے رہے میں نے جان بوجھ کے کہا ہے. عقل کا لفظ نکلا کہاں ہے سے معلوم ہے؟ عرب اونٹ کو جس کھونٹے سے باندھتے تھے, وہ جس رسی سے باندھتے تھے, اسے کہتے تھے عقال اور عقل. اس عقل کو اس لیے عقل کہا جاتا ہے کہ یہ انسان کو گمراہ ہونے سے بچاتی ہے اور ایک محور پر رکھتی ہے نا, ادھر ادھر بھٹکنے سے. جیسے اس رسی کا کیا کام ہے؟ اس رسی کا کام یہ ہے کہ جانور بیابان میں ادھر ادھر بھٹکنے نہ پائے. تو یہ عقل جو دی اللہ نے, یہ ایک قوت ہے, ہم نے اس کا نام عقل رکھا اس لیے کہ یہ قوت وہ ہے جو انسان کو گمراہ ہونے اور بھٹکنے سے بچاتی ہے. ٹھیک ہے, فطرت میں, فطرت انسانی میں, وجود انسانی میں عقل ہے, اور عقل ہی نہیں ہے, عقل کے ساتھ ساتھ ایک عہد بھی ہے. عقل کے ساتھ عہد بھی ہے. سورہ مبارکہ اعراف کی آیت تو یاد ہوگی سب کو, وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ فَأَشْهَدَهُمْ. اللہ نے, رب نے, یاد کرو اس وقت کو کہ جب اللہ نے بنی آدم کی پشت سے ان کی ذریت کو نکالا اور عہد الست لیا, کہا الست بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. یہ آیت قرآن مجید میں ہے. ایک عقل ہے وجود انسانی میں, ایک عہد ہے وجود انسانی میں. اس عقل و عہد کے ساتھ جو اس دنیا میں آیا وہ معصوم ہے یا غیر معصوم؟ اور نہ جانے کتنے عناصر وجود ہیں جو قرآن مجید کی مختلف آیتیں پڑھتا چلا جاؤں تو آپ کے سامنے وہ عناصر گناتا چلا جاؤں گا, لیکن اس وقت محدود وقت میں گنجائش نہیں ہے. اس دنیا میں جب انسان آیا تو احسن تقویم, اور اس کے بعد باطن میں عقل, عہد, فطرت, پوری کتاب فطرت, اور اس کے بعد خارج میں نبی, امام, کتاب, وحی, آیات, معجزات. یہ سب اس لیے کہ انسان جس معصوم فطرت پہ پیدا ہوا ہے اسی معصوم فطرت پر باقی رہے, بلکہ اور ترقی کرتا چلا جائے, خطا کار نہ ہو. جو رب یہ چاہتا ہے کہ پورا انسانی معاشرہ خطاؤں سے بچے, گناہوں سے بچے, وہ پروردگار خود اپنے نمائندے اگر بھیجے گا تو کیا خطا کار بھیجے گا؟ کون سی منطق ہے؟ اس مذہب کا کیا نام ہے؟ یہ ہے سیاسی اسلام, یہ الہی اسلام نہیں ہے. الہی اسلام کچھ اور ہے. الہی اسلام میں ہر انسان بنیادی طور پر بے خبر ہے, اور انسان کی ہدایت کے لیے جو رہنما اللہ کی طرف سے آئے وہ معصوم. یہ ہے الہی اسلام. سیاسی اسلام کیا ہے؟ نہیں, اللہ تعالیٰ نے انسان کو خطا کا پتلا بنا کے پیدا کیا ہے, اور جو اپنے رہنما بھیجے وہ بھی غلطی سے بلندتر نہیں تھے, بڑی بڑی غلطی نہیں کرتے تھے مگر چھوٹی چھوٹی غلطیاں کر دیا کرتے تھے, اور کوئی نظام باقاعدہ تھا ہی نہیں, بلکہ یہ انسانوں پہ چھوڑ دیا کہ تم جیسا نظام چاہو بنا لو, جب چاہو الیکشن کر کے نظام بنا لو, جب چاہو نامینیشن کر کے نظام بنا لو, جب چاہو سلیکشن کر کے نظام بنا لو, جب چاہو جنگ کر کے, فتنہ فساد کر کے نظام بنا لو. یہ کون سا اسلام ہے؟ یہ ہے سیاسی اسلام, یہ الہی اسلام نہیں ہے. توجہ ہے؟ اچھی طرح الہی اسلام اور سیاسی اسلام کے فرق کو سمجھ لیں, تاکہ آپ کسی مسلمان میں اشتباہ نہ کریں کہ یہ حسینی مسلمان ہے یا سیاسی مسلمان. یہ دور بہت نازک ہے, یہ دور بہت نازک ہے, یہ سال بہت اہم ہے. اگر اسلام کی اصلی تصویر نکھر کے سامنے نہیں آئی اور مسلمان نے اپنی اصلی تہذیب کو ڈسکور نہیں کیا تو امام مہدی کا استقبال کیسے کریں گے؟ اب یہ
یہ دور توریہ اور تقیہ کا نہیں ہے. جن لوگوں کو تقیہ برا لگتا ہے ان کے لیے ہم خود اعلان کر رہے ہیں کہ اب تقیہ سے ہم دست بردار ہو گئے. تھا ایک دور جب تقیہ واجب تھا، اب یہ دور تقیہ کا نہیں، یہ دور کھل کے بتانے کا الہی اسلام کیا ہے. کہاں ہے الہی اسلام؟ کون ہے الہی اسلام کا ترجمان؟ کون ہے سیاسی اسلام پیش کرنے والا؟ جو لوگ، وہ جملے پھر مجبور ہوں دہرانے پر اگرچہ آج تمہیدی مجلس ہے، جو لوگ کردار مصطفی سے اسلام لائے، جو لوگ ارشاد مصطفی سے اسلام لائے، جو لوگ معجزات نبی دیکھ کر اسلام لائے، جو لوگ عشق نبی کے ساتھ اسلام لائے، وہ ہیں الہی اسلام پر. جو مصطفیٰ کا لشکر دیکھ کر اسلام لائے، وہ سیاسی اسلام ہے، الہی اسلام نہیں ہے. سیاسی اسلام چھایا ہوا ہے پوری دنیا پر، الہی اسلام غریب ہے. اس الہی اسلام مہجور ہے، الہی اسلام مظلوم ہے، سیاسی اسلام چھایا ہوا ہے. اس لیے آپ پر یہ جہاد فرض ہے، یہ عزاداری کا سلسلہ یہ بھی جہاد ہے، یہ لبیک یا حسین کی آوازیں یہ بھی جہاد ہے. آپ کو بتانا ہے دنیا کو کہ الہی اسلام کیا ہے. اب اسلام کے چہرے پر نقاب نہ رہے. آپ 13-14 سال سے میں آ کر گفتگو کر رہا ہوں آپ کے سامنے، مگر اب میرے لہجے میں تبدیلی آ گئی ہے، محسوس کر رہے ہیں سب. بلا وجہ تبدیلی نہیں آئی ہے، بلا وجہ تبدیلی نہیں آئی ہے. اس تبدیلی کی کوئی وجہ ہے؟ ہمارے اوپر فرض ہے کہ ہم پہچنوائیں الہی اسلام کیا ہے، الہی اسلام کیا ہے اور سیاسی اسلام کیا ہے. الہی اسلام میں انسانوں کا رہبر معصوم ہوتا ہے، سیاسی اسلام میں انسانوں کی قیادت عموماً خطاکار کرتے ہیں، ظالم کرتے ہیں، ستمگار کرتے ہیں، جفاکار کرتے ہیں. پوری تاریخ اٹھا کے پڑھ لیجئے، جو لوگ ہسٹری کے ماہر ہیں، ماہرین تاریخ، ماہرین سماجیات، سماجیاتی فلسفے اور سماجیاتی تاریخ پر نظر رکھنے والے خود گواہی دیں گے کہ عام طور پر ظالم، جابر، ستمگار، خطاکار یہ حکمراں بن جاتے ہیں. عام انسانوں کو کچل کر، دبا کر، اور جو نیک انسان ہیں وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں. ہمیشہ ہوا ہے، ہمیشہ ہوا ہے، ابھی بھی ہو رہا ہے، لیکن یہ ہمیشہ ہوگا نہیں. یہ ہمیشہ ہوگا نہیں، اس لیے کہ ایک منصوبہ الہی ہے، ایک وعدہ الہی ہے. منصوبہ الہی ممکن نہیں ہے کہ پورا نہ ہو، وعدہ الہی ممکن نہیں ہے کہ اس کی وفا نہ ہو. اللہ کا منصوبہ یہ ہے کہ اس روئے زمین پر عدل و انصاف کی حکومت قائم ہو. اللہ کا وعدہ یہ ہے کہ ہم اس وقت تک قیامت برپا نہیں کریں گے جب تک کہ ایک ایسا مہدی وجود میں نہ آ جائے. جو روئے زمین کو اسی طرح عدل و انصاف سے بھر دے جس طرح وہ ظلم و جور سے بھری ہوئی ہے. یہ وعدہ الہی ہے. اس وعدے کا اعلان قرآن میں بھی ہے، اس وعدے کا اعلان حدیث پیغمبر میں بھی ہے. جتنے وعدے اللہ کے ہیں اور نبی کے ہیں وہ سب وعدے پورے ہوئے، یہ بھی پورا ہوگا. ممکن نہیں ہے کہ یہ وعدہ پورا نہ ہو،
توجہ ہے, وہ جو آئے گا مہدی وہ بھی کون ہوگا؟ معصوم, معصوم, ابن معصوم, ابن معصوم, ابن معصوم, ابن معصوم. وقت گزر گیا تیزی کے ساتھ, یا شاید میں سست رفتاری سے چلتا رہا, مگر آج کل میری کیفیت کچھ اور ہے. ہم پر فریضہ ہے, واجب ہے, ہمارے کاندھے پہ یہ ذمہ داری ہے, اور آپ سب کے کاندھوں پہ یہ ذمہ داری ہے کہ الہی اسلام کو پہچانوائیں, سیاسی اسلام کو شکست دیں. یہ سیاسی حضرات کا وطیرہ ہوتا ہے کہ وہ خود جس جرم میں ملوث ہوتے ہیں دوسرے کو اسی میں ملوث بتانے کی کوشش کرتے ہیں, ہمیشہ یہ ہوتا ہے. ہم اپنے ملک کی داستان کہہ رہے ہیں, اخبار میں آپ پڑھتے رہتے ہیں, جتنی سیاسی پارٹیاں ہیں سب میں کرپشن ہے. میں آپ کے ملک کی بات نہیں کر رہا ہوں, سب میں کرپشن ہے. نہ کانگریس بالکل دودھ کی دھوئی ہے, نہ بی جے پی دودھ کی دھوئی ہے, مگر یہ ان پہ اعتراض کرتے ہیں, وہ ان پہ اعتراض کرتے ہیں, ہے نا. یہ کہتے ہیں ان میں کرپشن زیادہ ہے, وہ کہتے ہیں ان میں کرپشن زیادہ ہے. یہ وہاں ہوتا ہے جہاں سیاست ہو, ٹھیک ہے نا. الہی اسلام کے ذمہ داروں کو جو کفر کا طعنہ دیتے ہیں, اس کے معنی یہ ہے کہ کفر خود انہی میں پوشیدہ ہے. خود انہی میں پوشیدہ ہے, کفر کے مراتب ہیں, اور کوئی مرتبہ کفر ایسا نہیں ہے جس کو انہوں نے چھوڑ رکھا ہو. خدا کی نافرمانی, رسول کی نافرمانی, امام کی نافرمانی, ہر سطح پر بغاوتیں. باغی کو حاکم کہنا ان کی تہذیب میں ہے, ہماری تہذیب میں نہیں. ہماری تہذیب میں نہیں. باغی باغی ہے, باغی کو حاکم نہیں قرار دیا جا سکتا. دنیا کی کوئی منطق ایسی نہیں ہے جو اس عمل کو درست کر دے کہ باغی کو حاکم کہنا شروع کر دیں ہم. کل تک جو باغی تھا آج اس کے ہاتھ پہ بیعت کر لیں. اور باغی ابن باغی اصل حقدار سے بیعت طلب کرے. بھئی یہاں بھی ایک سلسلہ ہے, ادھر معصوم ابن معصوم ابن معصوم ابن معصوم, ولی ابن ولی ابن ولی ابن ولی, ادھر ہے باغی ابن باغی ابن باغی ابن باغی. تاریخ ہے تاریخ, تاریخ. بہرحال گفتگو کو سمیٹتا ہوں, باقی کل. انسان بنیادی طور پر معصوم پیدا ہوا ہے, اور اس لیے پیدا ہوا ہے تاکہ وہ عصمت مآبانہ زندگی گزارے اللہ کے بڑے معصوم بندوں کی رہنمائی میں. اس لیے پہلے آپ اپنے کو دریافت کریں, درک کریں, اپنی فطرت کو منکشف کریں, ایک انکشاف کریں, اکتشاف کریں, ڈسکور کریں. جب آپ کو اپنی فطرت سمجھ میں آ جائے گی تو اللہ کے معصوم بندے سمجھ میں آنے لگیں گے. علی کون تھے, حسن کون تھے, حسین کون تھے, زین العابدین کون تھے. اس تمہید سے گزرے بغیر وہ بحث چھیڑ نہیں سکتی. عام انسانوں کی نقطہ نظر سے انہیں نہ دیکھیں کہ علی عام انسان تھے, محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عام انسان تھے, ہمارے جیسے انسان تھے. علی ہمارے جیسے انسان تھے, حسن حسین ہمارے جیسے انسان تھے, نہیں. عام انسانی نقطہ نظر سے ان کو نہیں پہچانا جا سکتا, نہ ان کو, نہ ان کی سیرت کو, نہ ان کے کردار کو, نہ ان سے جڑے ہوئے واقعات کو. بس اب ایک گریز کر کے آپ کو چونکہ وعدہ کر دیا تھا اور مجھے یاد ہے اس لیے وہ روایت سنا کے آگے بڑھتا ہوں. آپ آج اپنی قدر و قیمت سمجھ کے جائیے گا.
ابھی میں نے عرض کیا تھا جب فطرت انسانی کی بات ہوگی، وجود انسانی کی بات ہوگی اور اس کو فلسفیانہ سطح پر شرح و بس سے بیان کیا جائے گا تو اتنے مطالب آئیں گے زیر بحث کہ جو دو چار یا دس مجلسوں میں بھی جن کا احصاء و احاطہ نہیں ہو سکتا۔ اب جیسے یہ سورہ اعراف کی میں نے آیت پڑھی جس میں ذریت بنی آدم کا تذکرہ ہے اور عہد الست کا تذکرہ ہے، اس آیت کو جب تک سمجھا نہ جائے اس وقت تک انسان کی حقیقت قرآنی نقطہ نظر سے واضح نہیں ہو سکتی، یہ کس زبان میں عہد لیا گیا، کب عہد لیا گیا، کس انداز سے لیا گیا، ہے نا؟ مگر عہد لیا ضرور گیا اس لیے کہ بات قرآن میں موجود ہے، سمجھ میں آئے یا سمجھ میں نہ آئے، بعض بزرگ مفسرین نے یہ لکھ کر قلم رکھ دیا ہے کہ ہماری سمجھ سے یہ آیت باہر ہے، اور میں داد دیتا ہوں انہیں، یہ ان کے علم کی بلندی ہے، نقص نہیں ہے، غیر معصوم تھے، وہاں ٹھہر کر انہوں نے غلط تاویل سے بچتے ہوئے اس بات کا اعتراف کر لیا کہ یہ آیت ہے، اس کا ترجمہ یہ ہے، مگر اس کی تفسیر ہم کر نہیں سکتے۔ کس طریقے سے بنی آدم کی پشت سے وہ ذریت نکالی گئی، کس شکل میں نکالی گئی، کس میدان میں نکالی گئی، کس زمان و مکان میں نکالی گئی، جوہر مجرد کی شکل میں نکالی گئی یا کس شکل میں نکالی گئی، کس زبان میں مکالمہ ہوا، جب رب کریم نے کہا الستو بربکم، کیا میں تم سب کا رب نہیں ہوں، سب نے کہا بلا، یہ بلا کس زبان میں کہا گیا، یہ بحثیں ہیں یا نہیں ہیں؟ زندگی رہی تو کبھی عرض کروں گا، لیکن آج یہ روایت وقت کے محدودیت کے ساتھ گزارش کر کے آگے بڑھوں۔ جو لوگ شک و شبہ رکھتے ہوں کہ کوئی عہد الست تھا، کوئی روز الست تھا اور عہد الست لیا گیا، انہیں پیغمبر کے اس ارشاد پر غور کرنا چاہیے اور امیر المومنین کے اس ارشاد پر کہ پیغمبر نے فرمایا کہ ہم آدم سے لے کر قیام قیامت تک تمام نسلوں کو جانتے ہیں، اور یہ پیغمبر کا ارشاد ہے، اور یہ جانتے ہیں کہ کس کی نسل میں کون مومن ہوگا، کون کافر ہوگا، کون منافق ہوگا، پیغمبر۔ علی کی بات بعد میں کروں گا، پہلے پیغمبر کی بات عرض کر دوں، اور یہ تیسری مرتبہ اس سفر میں روایت دہرا رہا ہوں، کراچی میں گزارش کر چکا ہوں، حیدرآباد میں گزارش کی اور یہاں عرض کر رہا ہوں کہ پیغمبر ایک مرتبہ غیظ و غضب کے عالم میں منبر پہ گئے اور پیغمبر نے کہا میں تم سب کی نسلیں جانتا ہوں، قیا روز ازل سے روز ابد تک۔ مجمع لرز گیا، ایک شخص اٹھا، اس نے کہا بتائیے میرے باپ کا کیا نام ہے، پیغمبر نے کہا بتا دوں گا تو شرما جائے گا، دوسرا شخص اٹھا کہا میرے باپ کا کیا نام ہے، کہا تو جس باپ سے منسوب ہے وہی تیرا باپ ہے، اس نے شکر ادا کیا بیٹھ گیا، تیسرا اٹھا کہا میرے بابا کا کیا نام ہے، کہا وہ فلاں چرواہا، شرمندہ ہو کے بیٹھ گیا روسیاہی کے ساتھ۔ لوگوں نے دیکھا کہ اگر آج پیغمبر بولتے رہے تو قیامت آ جائے گی، سب اٹھے گا یا رسول اللہ، اللہ نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کے بھیجا ہے۔ پیغمبر خاموش ہو گئے، منبر سے نیچے اتر آئے، پیغمبر کو رحمت کا واسطہ دے کر خاموش کر دیا، اچھا ہی ہوا، نہ جانے کتنوں کے حسب و نسب پہ پردہ پڑا رہ گیا۔ مگر یاد رکھیے امیر المومنین کی شان یہ تھی کہ امیر المومنین پیغمبر کے سینے کے ہر راز سے واقف تھے، نفس رسول تھے، خود پیغمبر امیر المومنین کو تعلیم فرماتے تھے، سکھاتے تھے، اسی لیے جب امیر المومنین نے دعوی سلونی کیا ہے تو حوالہ لعاب دہانے پیغمبر کا دیا ہے،
کہا سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، پوچھ لو مجھ سے جو کچھ پوچھنا ہو قبل اس کے کہ میں تمہارے درمیان نہ رہوں، قبل اس کے کہ تم مجھے کھو دو. اس کے ساتھ فرمایا ہا ہونا لعاب رسول اللہ، ہا ہونا علما جمع، یہاں پر علم ہے، یہاں پر لعاب رسول ہے. یہ پیغمبر، یہ امیر المومنین نے ارشاد فرمایا، قبیل خطبہ ہے. اس کے بعد ایک مقام پر امیر المومنین کا ایک خطبہ ہے نہج البلاغہ میں، بہت مختصر، بس وہ گزارش کر کے آگے بڑھ جاؤں کہ یہ ذریت میں ہونا، مستقبل اور ماضی، ذریت بنی آدم کا مستقبل اور ماضی، یہ سب ایک خطبے کو اگر سمجھ لیں، تین سطروں کا خطبہ ہے. خطبہ کیا ہے؟ مکالمہ ہے، نہج البلاغہ میں موجود ہے. جب جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام جنگ جمل میں کامیاب ہوئے ہیں، تو ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ یا امیر المومنین، کاش میرا بھائی زندہ ہوتا اور وہ بھی آپ کی فتح مندی دیکھتا تو بہت خوش ہوتا، آپ کی فتح و ظفر دیکھ کر خوش ہوتا. تو امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ احوا اخیک معنا، کیا تمہارے بھائی کی محبت ہمارے ساتھ ہے؟ محبت کی قیمت سمجھیں. کیا تمہارے بھائی کا میلان طبیعت، رجحان، ہوا کا لفظ ہوا اخی کا معنی، کیا تمہارے بھائی کی محبت ہمارے ساتھ ہے؟ فقال نعم، اس نے کہا ہاں. تو آپ نے کیا فرمایا؟ فقال امیر المومنین علیہ السلام قد شہد فی عسکرنا ہذا اقوام فی اصلاب الرجال وارحام الامہات. ارے میرے اس لشکر میں آج بہت سے وہ بھی شریک ہیں جو ابھی اپنے باپ کی صلب میں ہیں یا ماں کے رحم میں ہیں. کون کون شریک ہے جو ابھی صلب میں ہے؟ اصلاب الرجال و ارحام النساء یا و ارحام الامہات، جو اپنے ماؤں کی رحموں میں ہیں، جو اپنے آبا کی صلبوں میں ہیں، وہ بھی آج ہمارے اس لشکر میں شریک ہیں. اگر امیر المومنین فرما سکتے ہیں کہ امیر المومنین کے چاہنے والے قیامت تک جو آئیں گے وہ جنگ میں امیر المومنین کے ساتھ شریک ہیں، تو یہ لبیک یا حسین. جزاکم اللہ. یہ اس لبیک یا حسین اس ایک کلمے میں کلمہ لا الہ الا اللہ بھی ہے، کلمہ محمد رسول اللہ بھی ہے، کلمہ علی ولی اللہ بھی ہے. یہ لبیک یا حسین کے معنی ہے، یا حسین اشہد ان لا الہ الا اللہ. یہ لبیک یا حسین کے معنی ہے، یا حسین اشہد ان محمد رسول اللہ. اس لبیک یا حسین کے معنی ہے، یا حسین اشہد ان علی ولی اللہ. یہ ایک لبیک یا حسین معمولی جملہ نہیں ہے. بس گفتگو کو آج یہیں روک رہا ہوں. خدا آپ سب کو انصار حسین میں شمار فرمائے، آپ کی پاکیزہ فطرتیں بول رہی ہیں اب لبیک یا حسین، آپ کی فطرت میں پوشیدہ عصمت بول رہی ہے لبیک یا حسین. اللہ آپ سب کا انجام بخیر فرمائے. ایک لبیک یا حسین کہنے والا وہ تھا جس کا نام سید سجاد ہے، جسے جناب امام حسین نے خود کہا، بیٹا آج تمہارے جنگ کا موقع نہیں ہے، آج تمہارے لیے جنگ کا موقع نہیں ہے. کیا کیا مصیبتیں بیان کروں، سیرت سجاد میں یہ واقعات سب سے نمایاں ہیں کہ جناب سید سجاد شجاع تھے، بہادر تھے. جناب سید سجاد کا کوئی ثانی نہیں تھا بعد حسین،
مگر مصلحت الہی تھی، کچھ اسباب پیدا ہوئے، روز عاشورہ آپ اس قدر ضعیف و ناتواں ہو گئے، ایسی بیماری لاحق ہوئی کہ آپ جہاد کے لائق نہ رہے۔ پورا روز عاشورہ، یوم عاشورہ ایک غنودگی کی کیفیت رہی، ایک غشی کا سا عالم رہا، اور اس غشی کے عالم میں ادھر سید سجاد غشی کے عالم میں ہیں اور ادھر حسین قربانیوں پہ قربانیاں پیش کر رہے ہیں۔ اصحاب گئے، اقربا گئے، اکبر گئے، عباس گئے، قاسم گئے، اصغر کا نذرانہ بھی بارگاہ الہی میں پیش کیا، اور اس کے بعد جناب سید الشہداء رخصت آخر کے لیے خیمے میں آئے، آ کے بیٹے کے پاس بیٹھے، پھوپھی ساتھ ساتھ ہیں، پھوپھی نے بیٹے کا شانہ ہلایا، سید سجاد نے آنکھیں کھولیں اور پھوپھی سے پوچھا، پھوپھی اماں یہ کون ہے؟ آپ سمجھ سکتے ہیں، آپ سمجھ سکتے ہیں یہ سوال کیوں کیا، یہ سوال کیوں کیا؟ اس لیے کہ حسین کے روشن چہرے پر اس وقت ایک لہو تھا۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہی تو حسین نے اصغر کے گلے سے ٹپکنے والے خون کو لے کر اور اپنے چہرے پر ملا تھا، یہ کہہ کر بیٹا میں اسی طرح تمہارے نانا رسول اللہ کے پاس جاؤں، اس لیے چہرے امام پر لہو ہے، جسم پر لہو ہے، اصغر کا لہو، قاسم کا لہو، اکبر کا لہو، اس لیے مجبور ہیں۔ سید سجاد نے کہا پھوپھی اماں کون ہے؟ پھوپھی نے جواب دیا بابا ہیں، بابا حسین۔ سید سجاد نے پوچھا، یہیں سے سید سجاد کی مصیبتیں شروع ہوتی ہیں، بابا آپ کو کس عالم میں دیکھ رہا ہوں؟ بابا یہ کیا کیفیت ہے؟ بابا یہ روح انور پہ لہو کیسا ہے؟ بابا آپ کے ساتھ ہمیشہ چچا عباس ہوتے تھے، بھائی علی اکبر ہوتے تھے، کہاں ہیں؟ این عمی العباس، میرے چچا عباس کہاں ہیں؟ سرکار سید الشہداء نے فرمایا قد قتل، قتل ہو گئے۔ کہا بھائی اکبر کہاں ہیں؟ کہا قد قتل، قتل ہو گئے۔ کہا بھائی قاسم کہاں ہیں؟ قد قتل۔ اور اس کے قبل اس کے کہ سوالات اور آگے بڑھتے، ایک مرتبہ ایک جملہ کہا بیٹا اب مردوں میں میرے اور تمہارے علاوہ کوئی باقی نہیں ہے۔ اجرکم علی اللہ، یہ وہ منزل ہے جب اپنی زبان حال سے سید سجاد نے کہا لبیک یا حسین۔ کیسے کہا؟ ایک مرتبہ پھوپھی سے کہا مجھے سہارا دیجئے، اپنی کوہنیوں کو زمین پہ ٹیکا، اٹھنے کی کوشش کی، کہا مجھے نیزہ دیجئے، میری تلوار دیجئے۔ کہا بیٹا کیا کرو گے؟ کہا میں جہاد کروں گا، بابا کی قدموں پہ جان نثار کروں گا۔ جناب سید الشہداء نے کہا بیٹا ارے تمہارا جہاد بہت طولانی ہے، آج یہ جہاد تم پر ساقط ہے، مگر اس کے بعد تمہیں بہت بڑا جہاد کرنا ہے، اسیروں کا قافلہ لے کر کربلا سے کوفہ، کوفے سے شام تک کا جہاد باقی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، رضا بقضائه و تسلیما لامره۔ پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما، معبود ہمارے سینوں میں چراغ توحید روشن رہے،
پروردگار ہمیں ہمیشہ شمع ختم نبوت کی روشنی نصیب رہے۔ معبود پروردگار ہم اپنا صراط زندگی کا سفر ہمیشہ نور ولایت علی ابن ابی طالب میں طے کریں۔ پروردگار ہمیں الہی اسلام کا پابند بنا دے۔ پروردگار سیاسی مسلمانوں کے شر سے محفوظ رکھ۔ پروردگار تمام ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے۔ معبود اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت